وکلا کی فلاح و بہبود کے لیے سندھ حکومت کا انقلابی قدم. ترجمان سندھ حکومت اور مشیر قانون بیرسٹر مرتضیٰ وہاب نے کہا کہ لارج پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بل کا مسودہ کابینہ اجلاس میں پیش کیا جائے گا. اس مسودے کو تمام وکلا تنظیموں بار ایسوسی ایشن کی باہمی مشاورت کے بعد حتمی شکل دی جائے گی. مسودے کو تکمیل کے بعد سندھ اسمبلی میں منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا. بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کا کہنا ہے کہ وکلا ہمارے معاشرے میں انصاف کی فراہمی میں فعال کردار ادا کر رہے ہیں. وکلا کی فلاح و بہبود معاشرے کی فلاح سے وابستہ ہے. انہوں نے کہا وکلا نے ملک میں آئین کی سربلندی کے لیے ہر اول دستے کا کردار ادا کیا ہے. ایک وکیل ہونے کی حیثیت سے میں وکلا کے مسائل کو سمجھ سکتا ہوں. پاکستان میں جمہوریت کے پودے کو سیراب کرنے میں وکلا کا کردار لائق تحسین ہے.